बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इशाल। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। इमरान खान साहब का अहम तरीन पैगाम, जिसमें इमरान खान साहब ने अपने लिए गए फ़ैसले जो हैं वो रखे हैं सामने, वो आपके सामने रखूँगी। बुशरा बीबी के क्या हालात हैं, बुशरा बीबी का एक ऐसा पैगाम, दिल दहला देने वाला पैगाम बुशरा बीबी ने अडियाला जेल से दिया है, वो आपके सामने रखूँगी। वज़ीरिस्तान में एक और ड्रोन हमला और वज़ीरिस्तान की क्या सूरत हाल है इस वक्त, वो रखूँगी आपके सामने। मौलाना तारिक जमील साहब का एक क्लिप बहुत वायरल चल रहा है, जिसमें मौलाना तारिक जमील साहब रो रहे हैं, उस पर बात करेंगे। सना यूसुफ टिकटॉकर जिसका कत्ल हुआ, उसके घर में घुसकर कत्ल किया गया, उसका कातिल कौन है और क्यों कत्ल किया गया, वो आपके सामने रखूँगी। और कुछ और खबरें हैं, अगर वक्त मिला तो वो आपके सामने पाकिस्तान के हालात और वाक़यात से मुतल्लिक बात करेंगे। सबसे पहले चलते हैं इमरान खान साहब के पैगाम की तरफ। इमरान खान साहब कहते हैं कि इस मुल्क में जंगल का कानून नाफिज है, तहरीक इंसाफ पर तमाम कानूनी और आइनी रास्ते बंद कर दिए गए हैं, इसलिए मैं अब खुद बतौर पार्टी सरबराह जेल से एहतजाजी तहरीक की सरबराही करूँगा। बाहर मेरी नुमाइंदगी उमर अयूब करेंगे। सलमान अकरम राजा हदायत पर अमल दरामद करवाएंगे। तहरीक का लाया अमल चंद रोज़ में कौम के सामने पेश कर दिया जाएगा। इस एहतजाजी तहरीक के लिए अपनी इत्तेहादी जमातों समेत तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन, GDA और महारंग बलोच को भी दावत देंगे। इंशाअल्लाह इस तहरीक को कोई नहीं रोक सकेगा। पाकिस्तानी कौम को मेरा पैगाम है कि शायद ये फिर से मेरी मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर दें, लेकिन आपने याद रखना है कि वोट मेरा नहीं आपका चोरी हुआ है, आवाज़ मेरी नहीं आपकी दबाई जा रही है, लिहाजा आपको खुद पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी के लिए खड़ा होना होगा। बारहा कह चुका हूँ कि आज़ादी कोई प्लेट में रख कर नहीं देता। ये बात खान साहब ने हमेशा की है कि अपनी आज़ादी के लिए खुद उठना पड़ता है, अपने हक़ के लिए खुद लड़ना पड़ता है, कोई आपको प्लेट में रख के आपको आज़ादी नहीं देगा। और जो इस वक्त जो हालात बनाए जा रहे हैं, इमरान खान साहब की आवाज़ नहीं दबाई जा रही, वो आपकी आवाज़ दबाई जा रही है, क्योंकि ये बात तो वाज़िया है अब कि उनका निशाना इमरान खान नहीं है, उनका निशाना पाकिस्तानी अवाम है, पाकिस्तानी कौम है। इमरान खान तो बीच में खड़े हैं, बस इमरान खान तो दीवार बन के बीच में खड़े हैं, तो उनका निशाना तो पाकिस्तानी अवाम है। और ऐसा लीडर तो सदियों में मिलता है, सदियों में ही मिलता है। ठीक है, एहतजाजी तहरीक मुल्कगीर और मुसलसल होगी, क्योंकि इस्लामाबाद में स्नाइपर्स तैनात होते हैं जो मासूम शहरियों और पुरअमन एहतजाजियों पर सीधे फायर खोल देते हैं। जो कत्ले आम तहरीक इंसाफ के साथ किया गया और किसी जमात के साथ नहीं हुआ। मेरा अपने पार्टी ओहदेदारान को पैगाम है कि अगर मैं जेल काट सकता हूं तो आपको भी कोई डर नहीं होना चाहिए। अब तक पार्टी सबको बनी बनाई मिल गई थी, अब मुश्किल वक्त है और सबका इम्तिहान है। मुझे भी जेल में डालने के बाद 3 साल खामोश हो जाने पर आराम से बनी गला बैठ जाने का कहा गया था। जैसे नवाज शरीफ को 10 साल तक चुप रहना पड़ा, मगर मैं बुज़दिल नहीं हूँ और यजीदियत पर कभी खामोश नहीं रह सकता। मैं जमहूरियत की बहाली के लिए आखिरी दम तक जिदोजहद करूँगा। खान साहब को ये ऑफ़र कराई गई है, ये ऑफ़र दी गई है कि खान साहब खामोश हो जाएं, खान साहब 3 साल के लिए खामोश हो जाएं, सियासत से किनारा कशी कर लें, बनी गला चले जाएं, नथिया गली चले जाएं, मुल्क से बाहर भी चले जाएं, लेकिन 3 साल के लिए खामोश हो जाएं, सियासत में कोई अमल दखल ना करें, तो खान साहब को रिहा कर दिया जाएगा। लेकिन खान साहब ने अपनी रिहाई के इन पेपर्स पर खुद ही दस्तखत नहीं किए। खान साहब खुद ही नहीं जाते, क्योंकि खान साहब बारहा बता चुके हैं कि मैं नवाज़ शरीफ नहीं हूँ, मैं जरदारी नहीं हूँ, मैं जो डील करके निकल जाऊँगा जेल, सिर्फ इस लिए कि मुझे जेल में नहीं रहना और मैं डील कर लूँगा अपनी अय्याशी के लिए, अपने आसाइश के लिए। ठीक है, तो इमरान खान साहब मुल्क में हकीकी जमहूरियत के लिए खड़े हैं, कानून और आइन की बालादस्ती के लिए खड़े हैं। आगे खान साहब कहते हैं, पाकिस्तानी अवाम ने समड़ियाल इंतखाबात में एक मरतबा फिर साबित किया कि जुल्म के ज़रिए उनका नज़रिया तब्दील नहीं किया जा सकता। अवाम का फ़ैसला वही है जो 8 फरवरी को उन्होंने सुनाया था। इस इलेक्शन में बेशर्मी से धांधली करके अवामी मैंडेट को पैरों तले रौंदा गया है। 8 फरवरी की इंतखाबात की चोरी में काजी फाइज ईसा, सिकंदर सुल्तान राजा और जंगल का बादशाह पूरी तरह शामिल थे। उन्होंने इस वक्त तक इंतखाबात मुलतवी करवाए जब तक तहरीक इंसाफ को अपनी दानिस्त में क्रश नहीं कर दिया गया, लेकिन 8 फरवरी को अवाम खामोश इनकलाब ले आई। 8 फरवरी एक बहुत बड़ा इनकलाब था। जिन्होंने 8 फरवरी का 2/3 मैंडेट चुरा लिया, वो हमें ज़मीनी इंतखाब कैसे जीतने देते, क्योंकि इनको यही डर है कि मैं जेल से बाहर ना आ जाऊं। लेकिन हकीकत तो यही है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी की हैसियत अब सियासी लाशों से बढ़कर कुछ नहीं है। इनको अपने असल ठिकाने लंदन वापस चले जाना चाहिए। तहरीक इंसाफ को क्रश करना लंदन प्लान का हिस्सा था, जो नवाज शरीफ ने जंगल के बादशाह काजी फाइज ईसा और सिकंदर सुल्तान राजा के साथ मिलकर बनाया। लंदन प्लान के तहत
ही 9 मई करवाया गया, जिसका मकसद तहरीक इंसाफ को तोड़ना और ख़त्म करना था। इसलिए जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी वो आज़ाद हैं, जबकि नज़रिए पर खड़े रहने वाले आज भी नाहक कैद में हैं। अगर 9 मई तहरीक इंसाफ की साजिश था तो सीसीटीवी फुटेज से साबित हो जाता, लेकिन सीसीटीवी फुटेज चुरा कर सबसे बड़ा जुर्म किया गया और फिर एकदम से 10,000 वर्कर्स को गिरफ्तार करना साबित करता है कि ये एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, जिसकी आड़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्रश किया गया। पाकिस्तान में अदलिया मुकम्मल तौर पर मफलूज है। काजी फाइज और सिकंदर सुल्तान के जाने का वक्त आया तो 26वीं आइनी तरमीम करके कहीं नए फाइज ईसा पैदा कर दिए गए। सिकंदर सुल्तान राजा मुद्दत ख़त्म हो जाने के बावजूद आज तक सिर्फ धांधली की सहूलतकारी के लिए बैठा हुआ है। इस मुल्क में इंसाफ नापैद हो चुका है। अब हमसे मखसूस नशिस्तें भी 26वीं तरमीम वाली अदालतों के ज़रिए छीनने की कोशिश में हैं। हम इस हुकूमत से क्या बात करें जो खुद 2 NRO की पैदावार है। इस हुकूमत में बैठी कठपुतलियों ने पहले मुशर्रफ और फिर बाजवा से NRO लिया और अपनी चोरियां माफ़ करवाई। शहबाज शरीफ लेले की तरह इस्टेब्लिशमेंट की रस्सी से लटका हुआ है। दूर जाता है तो उसे ऑक्सीजन की कमी महसूस होती है। यह हुक्मरान और 26वीं तरमीम वाले जज किसी को क्या इंसाफ दे सकते हैं? दुनिया में कहाँ ऐसा होता है कि जो फ्रॉड करे वहीं अपील सुने? मेरे खिलाफ 4 झूठे फैसले करवाए गए जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट आने पर उड़ गए। इसके बाद सरकारी जजों का इंतज़ार किया गया और मेरी अपील तब लगाई गई जब सरकारी जज आ गए। मेरे तमाम इंसानी हकूक मुअत्तल हैं। मैं 2 साल से कैद में हूँ, जबकि मेरी अहलिया को 14 माह से कैद में रखा गया है। अदलिया इंसानी हकूक का दिफा नहीं करती क्योंकि वो एक कर्नल से डरते हैं। मैं ये जुल्म सिर्फ कौम की खातिर बर्दाश्त कर रहा हूँ और किसी सूरत डील नहीं करूँगा। ये बात कि कोई डॉक्टर अमेरिका से आए हैं सब अफवाह है। जब इन पर दबाव आता है ये मुझसे बातचीत का आगाज़ कर देते हैं और जब दबाव ख़त्म हो जाए तो फिर सख्ती बढ़ा देते हैं। एक छोटे से सेल में रहते हुए इंसान क्या कर सकता है सिवाय किताबें पढ़ने के? मगर अडियाला जेल में तैनात कर्नल को मेरी किताबों से भी मसला है। मेरा इस्टेब्लिशमेंट को पैगाम है कि आपको तहरीक इंसाफ की ज़रूरत है, मुझे आपकी कोई ज़रूरत नहीं है। असल ताकत उसी के पास होती है जिसके साथ आवाम होती है। आवाम की असल नुमाइंदा जमात तहरीक इंसाफ ही है। आवाम में फ़ौज का तासुर बहाल कर सकती है। 3 वजूहात की वजह से इस वक्त कौम को इत्तेहाद की शदीद ज़रूरत है। नंबर 1, मोदी इस वक्त ज़ख्मी है और पाकिस्तान पर एक मरतबा फिर हमला आवर हो सकता है। भारत की मैशियत हमसे काफ़ी मजबूत है और $700 अरब के ज़खायर हैं। हमें भी माशी लिहाज से मजबूत होना होगा ताकि भारत का मुकाबला कर सकें। नंबर 2, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में आए रोज़ दहशतगर्दी के वाक़यात बढ़ रहे हैं जिसमें मासूम लोग शहीद हो रहे हैं। नंबर 3, मैशियत मुकम्मल तौर पर तबाह हाल है और सरमायादार और नौजवान मुसलसल बैरून मुल्क मुंतकिल हो रहे हैं। जिस मुल्क में इंसाफ ना हो वहाँ कोई सरमायाकारी नहीं आ सकती। सरमायाकारी के लिए कोई भी कुलिया आजमा लें। अवाम की मंशा की हुकूमत जब तक कायम नहीं होगी ये बस एक ख्वाब ही रहेगा। ये था इमरान खान साहब का पैगाम, जिसमें इमरान खान साहब ने एक तो इंसाफ के निज़ाम पे जिस पर वो सबसे ज़्यादा ज़ोर देते हैं उस पर बात की, मुल्क में जारी फस्तायत, नाइंसाफ़ी, इस बारे में बात की किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्रश किया गया। 9 मई जैसा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्रश करने के लिए। किस तरह मुल्क के अंदर अदलिया को अपनी कैद में कर लिया गया है। अदलिया आज़ाद नहीं है, वो इंसानी हकूक़ पर क्या ही बात करेंगे जिन्हें खुद ही 26वीं आइनी तरमीम के बाद से जंजीरों में जकड़ दिया गया है। इमरान खान साहब ने अपने ऊपर होने वाले जुल्म का भी तस्करा किया है। इमरान खान साहब से उनकी किताबों की सहूलत भी छीन ली जाती है। इमरान खान साहब ना पाए गोश्त निहारी नहीं मांगते, वो अपनी किताबें मांगते हैं, अपना मुताला करते हैं वो, ठीक है, इसलिए वो अपनी किताबें मांगते हैं। लेकिन इमरान खान साहब को उस सहूलत से भी महरूम कर दिया जाता है। एक मुल्क का साबिक प्राइम मिनिस्टर जिसने पाकिस्तान का नाम दुनिया भर में रोशन किया, जिसका कोई गुनाह नहीं है, जिसने कोई करप्शन नहीं की है, कुछ भी नहीं है, एक केस भी जो हो ना वो साबित किया गया हो, एक केस अथेंटिक नहीं है, सब बोगस केसेस हैं, झूठे बेबुनियाद केसेस हैं। लेकिन इमरान खान साहब को जो आम कैदियों वाली सहूलियात होती हैं वो भी नहीं दी जाती, ठीक है। इमरान खान साहब को अजियत देने के लिए इमरान खान साहब की वाइफ बुशरा बीबी को जेल में रखा हुआ है। बुशरा बीबी से भी एक ज़ाती दुश्मनी निभाई जा रही है। ज़ाती दुश्मनी के लिए सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल किया जा रहा है, सरकारी ताकत का इस्तेमाल किया जा रहा है। आसिम मुनीर बुशरा बीबी से रब्ता करने की कोशिश की अपना ओहदा बचाने के लिए, अपनी नौकरी बचाने के लिए। बुशरा बीबी ने इनकार किया। तो आज बुशरा बीबी को जिन हालात में जेल में रखा जाता है, कभी उनके सेल की बिजली बंद कर दी जाती है, दिन भी रात भी इंतहाई शदीद गर्मी है। आप
یہ بات ذہن میں رکھیں کہ باہر اگر ٹمپریچر 45 ڈگری ہے تو جیل کے اندر جو سیل ہے نا اس کا 55 ڈگری ہوگا ٹمپریچر، ٹھیک ہے، ایسی گرمی ہے وہاں پہ، اور وہاں ان کی بجلی لائٹ ان کی دن رات بند کر دی جاتی ہے۔ اب بشرا بی بتاتی ہیں کہ ان کو جس قسم کا کھانا دیا جاتا ہے وہ کھانا عام جو قیدی ہوتے ہیں نا ان سے بھی، ان کو جو کھانا دیا جاتا ہے اس سے بھی بدتر کھانا ان کو دیا جاتا ہے۔ ان کے نہانے کے پانی میں نا مٹی جو ہے وہ شامل کر دی جاتی ہے، اور پھر ان کے سیل میں کیڑے مکوڑے چھوڑے جاتے ہیں جو ان کو کاٹتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ حالات بنائے جا رہے ہیں ملک کے سابق پرائم منسٹر اور ان کی اہلیہ کے ساتھ ذاتی دشمنی کی بنا پر ان کو جیل میں رکھا گیا ہے، ذاتی دشمنی کی بنا پر ان سے ایک سیاسی انتقام، ان سے ذاتی دشمنیوں کے بدلے لینے کے لیے ان کو یہ اذیت دی جا رہی ہے۔ عمران خان نے کیوں عاصم منیر کو DGISI کے عہدے سے ہٹایا تھا، اور پھر بشرا بی نے کیوں بات کرنے سے انکار کیا تھا، کیوں مدد نہیں کی تھی ان کا عہدہ بچانے کے لیے؟ تو اس کی وجہ سے یہ ہمارے ملک میں آئین اور قانون کا انصاف کا نظام ہے کہ آپ کی ذاتی دشمنیوں کے بنا پر آپ سرکاری مشینری کا، سرکاری طاقت کا، اور وہ سرکاری طاقت جو عوام کے پیسے سے چلتی ہے اس کا استعمال کرتے ہو، ٹھیک ہے۔ یہ حالات ہیں ملک کے اندر ناانصافی عروج پہ ہے، کسی کا بھی قتل ہو جاتا ہے، کسی کو بھی مار کے آپ چلے جاؤ، بندہ مار دو، بندے کو کمزور ہے تو اس کو اٹھا کے روڈ پہ آپ مارنا پیٹنا شروع کر دو، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا تھا کچھ دن پہلے ایک فرعون، ابھی 2 دن پہلے کی بات ہے، ایک فرعون جو ہے وہ ایک بچے کو بہنوں کے سامنے اس کو مارتا ہے، گاڑی میں بٹھا کے اس کو مارتا پیٹتا ہے، بہنیں ہاتھ جوڑتی ہیں، پاؤں پڑتی ہیں کہ بھائی ہمارے بھائی کو مت مارے، بس مار لیا، معاف کر دے، معافیاں مانگتی رہی، ترلے کرتی رہی۔ اس کو جب جیل میں بند کر دیا جاتا ہے، اس کو کیسے فوٹو شوٹ کے لیے اس کو جیل میں بند کیا جاتا ہے، صرف فوٹو لینے کے لیے اس کو جیل میں بند کیا جاتا ہے، اور پھر اس کو بعد میں جب تنقید ہوتی ہے تو دوبارہ سے جیل میں بند کیا جاتا ہے اور ہتھ کڑی لگا کے بند کر دیا جاتا ہے، جبکہ باہر جہاں پہ ہتھ کڑی لگی ہونی چاہیے وہاں پہ پولیس کی فوٹو آتی ہے، پولیس ساتھ کھڑی ہوئی مسکرا رہی ہے، فوٹو لے رہی ہے، مطلب کہ یہ پروٹوکولز چل رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ طاقتور کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں، لیکن جو کمزور ہے اس کے ساتھ ان کا سلوک دیکھ لیں۔ اب ایک اور فرعون کراچی سے، اس کے ساتھ کیا سلوک، اس نے کیا کیا، وہ بھی ایک غریب کے گریبان پہ ہاتھ ڈالتا ہوا لے کر جاتا ہے، مطلب یہاں پہ جس کی لاٹھی اس کی بینس والا سسٹم ہے، یہاں پہ کمزور کے لیے کوئی قانون نہیں ہے، اور خان صاحب اسی جدوجہد میں ہیں کہ طاقتور اور کمزور دونوں کو قانون کے نیچے آنا ہوگا۔ وزیرستان موسکی میں ڈرون حملہ ہوا کل، 4 بچے شدید زخمی ہوئے، وہاں پہ آئے دن ڈرون حملے ہو رہے ہیں، کوئی اس چیز پر آواز اٹھانے والا نہیں، کوئی بولنے والا نہیں ہے، میڈیا اس کو کوریج نہیں دے گا، میڈیا تو لگا ہوتا ہے اپنے بس دودھ اور شہد کی نہریں بہہ گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اس قسم کی خبریں دیں گے، ٹھیک ہے۔ لیکن موسکی میں ڈرون حملہ ہوا ہے اور 4 بچے شدید زخمی ہوئے ہیں۔ اس وقت وزیرستان کی حالت پتہ کیسی ہے؟ اس وقت وہاں پہ کرفیو لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے، 2 دن سے کرفیو لگا ہے، سڑکیں بند کی گئی ہیں، روڈز بند ہیں، اسکولز بند کیے گئے ہیں، ہسپتال تک آنے جانے کے راستے بند کیے گئے ہیں۔ اب یہ حالات ان چیزوں کے ساتھ نہیں ہوتے، معدنیات وہاں سے نکل رہی ہیں، معدنیات نکالے جانا اور وہاں کے رستے بند کرنا، ان پہ اٹیک کبھی نہیں ہوتا ہے، معدنیات کی پہ جو ریسرچ بھی جاری رہتی ہے وہ کام کبھی نہیں رکتا ہے، لیکن وہ بچے جن کے امتحانات ہونے تھے، ان کے امتحانات، ان کے خواب، ان کا سب کچھ ان سے چھین کر، سب بند کر کے کرفیو لگا دینا، ان کی زندگی مکمل طور پر مفلوج کر دینا، زندگی روک دینا، یہ صورتحال ہے وزیرستان کی۔ ایک تو آئے دن ڈرون حملے ہو رہے ہیں، معصوم لوگ ڈرون حملوں کا نشانہ بن رہے ہیں، معصوم بچے شہید ہو رہے ہیں، معصوم لوگ شہید ہو رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر وہاں پہ کرفیو لگا دیا جاتا ہے، اسکول، ہسپتال، ہر چیز جو ہے وہ بند کر کے، ہر دکان بند کر کے انتظامیہ آتی ہے، وہ دکانیں بند کروا دیتی ہے اور وہاں کی زندگی کو مفلوج بنا دیا جاتا ہے۔ ثنا یوسف ٹک ٹاکر، اس کے کافی سوشل میڈیا پہ شور مچا ہوا ہے، وزیرستان کی بات تو نہیں ہو رہی ہے لیکن چلیں ثنا یوسف کی بات ہو رہی ہے، اس کا گھر میں گھس کر اسلام آباد میں جو شخص قتل کر دیتا ہے، وہ بتایا یہ جاتا ہے، کہا یہ جا رہا ہے، جو ابتدائی رپورٹ ہے اس میں یہ کہا گیا کہ یہ TLP کا ہے، مذہبی جنون میں اس نے قتل کیا، لیکن پھر اس چیز کو کور اپ کرنے کے لیے یہ بات سامنے لائی گئی کہ اس نے ثنا یوسف کو شاید دوستی کا کہا تھا، جس پر اس نے انکار کر دیا، تو اس کی ایگو ہرٹ ہوتی ہے اور وہ اس کو قتل کر دیتا ہے، گھر میں گھس کر وہ اس کو قتل کر دیتا ہے۔ آپ کے سامنے یہ تصویر چل رہی ہے، یہ ہے اس قاتل کا فحاش گندا چہرہ، اتنا غلیظ شکل ہے اور اس نے قتل کیا ہے اس ایک معصوم انسان کا، ٹھیک ہے۔ یہ ہوتے ہیں جو مطلب دنیا میں بیٹھ کے یہ بتاتے ہیں کہ ہم جنت اور دوزخ کا فیصلہ ہم نے کرنا ہے، اور پھر لوگوں کو میں دیکھ کے حیران ہو رہی تھی کہ لوگ کس قسم کے کمنٹس پاس کر رہے ہیں، لوگ خوشیوں کا اظہار کر رہے ہیں، مطلب
آپ لوگ اس قتل کو سپورٹ کر رہے ہو. کل کو آپ کی ماں بہن بیٹی کسی کا بھی قتل ہو سکتا ہے, بھائی کا قتل ہو سکتا ہے. آپ قتل و غارت کو اگر سپورٹ کرتے ہو تو ہمارے اسلام نے تو ہمیں یہ بھی کہا ہے کہ ایک انسان کا قتل ساری انسانیت کا قتل ہے, اس چیز پر کوئی بات نہیں کرتا. لیکن ثنا یوسف کا قتل مطلب کہ بہت بڑا, یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے ملک پر مسلط مافیاز کے خلاف کبھی نہیں بولتے, کرپٹ لوگوں کے خلاف کبھی نہیں بولتے, چوروں غداروں کے خلاف کبھی نہیں بولتے. لیکن جہاں پہ ایک معصوم انسان کا قتل جس نے پاکستان کو نقصان نہیں پہنچایا, پاکستان کی قومی سلامتی کو نقصان نہیں پہنچایا, پاکستان کا پیسہ چوری نہیں کیا, کرپشن نہیں کی ہے, ٹھیک ہے, اس انسان کے قتل پر اتنی خوشیاں, کیسی قوم ہے یار, کیسی قوم ہے دنیا میں ہی اپنے آپ کو خدا مطلب کہ سمجھتے ہیں, یہ زمینی خدا بنے بیٹھے ہیں کہ ایک انسان کے قتل پر اس قسم سے اس طرح سے خوشیاں منائی جا رہی ہیں. اس کے بعد مولانا طارق جمیل صاحب, ان کا ایک کلپ بہت زیادہ وائرل ہے, وہ رو رہے ہیں, اسٹیج پر کھڑے ہیں, وہ رو رہے ہیں. مولانا طارق جمیل صاحب, ان کو تبلیغی جماعت سے نکالا گیا یہ کہہ کر کہ ان کا سیاست سے تعلق ہے, وہ سیاست پہ بات کرتے ہیں. 18 سال کی عمر میں تبلیغ شروع کی, 72 سال کی عمر میں صورتحال یہ ہے کہ گھر کے دروازے بند کر لیے اور خطاب نہیں کرنے دیا. منصیرہ میں واقعہ پیش آیا, منصیرہ میں کوئی اجتماع تھا جس میں مولانا طارق جمیل صاحب نے جانا تھا, خطاب کرنا تھا, تو ان کا رستہ جو ہے وہ روک لیا گیا. کس طرح سے وہاں پہ پل گرا دیا گیا منصیرہ کا, جس پر مولانا طارق جمیل صاحب بہت زیادہ دل برداشتہ ہوئے. وہ ان کی یہ ویڈیو دیکھیے, سب سے پہلے آپ ان کی یہ ویڈیو دیکھیے, میں آپ کو دکھانا چاہتی ہوں یہ کہ وہ روتے رہے, اسٹیج پہ کھڑے ہو کے روئے, اور انہوں نے یہ شعر پڑھا. اس نے کافی پاکستانی عوام کو بھی دکھی کیا ہے. یہ ویڈیو دیکھیے. وہ جو گیت تم نے سنا نہیں, میری عمر بھر کا ریاض تھا, میرے درد کی تھی وہ داستان جسے تم ہنسی میں اڑا گئے. پھر سن, جو گیت تم نے سنا نہیں, میری عمر بھر کا ریاض تھا, میرے درد کی تھی وہ داستان جسے تم ہنسی میں اڑا گئے. مولانا طارق جمیل صاحب نے 54 سال اپنی زندگی کے انہوں نے خدمت کی ہے, اسلام کی خدمت کی ہے, بہت سارے لوگوں کو مسلمان کیا ہے, دین کی تبلیغ کی ہے. ان کی باتیں, وہ کوئی غلط بات نہیں کرتے ہیں. انہوں نے اگر کہا کہ انہوں نے جو بات کی, میرا نہیں خیال کہ وہ بات غلط ہے. حق سچ کی بات اور انصاف کرنے کی بات اور ظلم نہ کرنے کی بات, یہ کوئی غلط بات نہیں ہے, ٹھیک ہے. اور سیاست, اس سے یہ کہتے ہیں نا کہ سیاست سے تعلق ہے. اب تبلیغی جماعت, میرے ذہن میں تو بہت ساری اور باتیں آ رہی ہیں کہ تبلیغی جماعت کو کیسے فتح کیا گیا ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ مریم نواز کے کہنے پر مولانا طارق جمیل صاحب کو پر پابندیاں عائد کی گئی ہیں, کیونکہ مریم نواز نے یہ سوچا کہ تبلیغی جو اجتماع ہوتے ہیں وہاں پہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہوتے ہیں, اور اگر مولانا طارق جمیل صاحب وہاں اسٹیج پہ کھڑے ہو کے انہوں نے یہ بات کہہ دی کہ حکمران ایسے ہیں, یا عمران خان صاحب کے حق میں بات کر دی, تو پھر ان کا جو ہے وہ کافی, ان کے لیے ان کا ووٹ بینک تو پہلے بھی نہیں ہے, پہلے بھی ہے ہی نہیں, مینڈیٹ چوری کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو اس بات کی وجہ سے مولانا طارق جمیل صاحب پہ یہ پابندیاں عائد کی گئی ہیں, ٹھیک ہے. میں اب کیا کروں, میں پاکستانی ہوں, تبلیغ والے سیاست پہ نہیں بولتے, لیکن پاکستانی ہوں, ضروری ہے جی, میں پاکستان کی شہریت رکھتا ہوں. کس طرح انسانوں کو خریدا گیا اور کس طرح خرید کے ایک دھوکے سے حکومت بنائی گئی. کیا یہ اللہ کے سامنے کھڑے ہو سکتے؟ اور تم چند ٹکوں پہ تم نے 22 کروڑ عوام کو ذلیل و خوار کر کے رکھا. تو مولانا طارق جمیل صاحب کو صرف اس چیز کی سزا دینا کہ انہوں نے کیوں ظلم کرنے والوں کو خبردار کیا کہ اللہ تعالیٰ کی پکڑ بڑی سخت ہوگی. ججز کو انصاف کرنے کا کہا, ظالموں سے کہا کہ اپنا ظلم مت کرو یہ ظلم, کہ اللہ تعالیٰ کی پکڑ بڑی سخت ہوگی. فوج کو کہا, اداروں سے کہا, اور ان لوگوں سے کہا جنہوں نے لوگوں کے ضمیر خریدے, ضمیر بیچے, جنہوں نے اور پاکستان کے عوام کا سودا کیا, پاکستان کے عوام کو برباد کیا. عمران خان کے لیے بات کی کہ عمران خان حق اور سچ پہ کڑا ہے, اور عدت کیس پہ بات کی کہ 1400 سال, اسلام کی 1400 سال تاریخ میں کبھی ایسا کیس نہیں بنا ہے, اس میں صرف عورت کی گواہی لگتی ہے. تو کیا یہ باتیں ان کی اتنی بری تھی, اتنی تکلیف دہ تھی کہ تبلیغی جماعت نے انہیں اس جماعت سے نکال دیا جہاں پہ مولانا طارق جمیل صاحب نے 54 سال اپنی زندگی کے دیے, اور کتنے لوگوں کو مسلمان کیا ہے. تو اس چیز کی سزا, اور یہ کہنا کہ
سیاست سے تبلیغی جماعت کا کوئی تعلق نہیں. تو یہ سیاست ہے کیا؟ حق اور سچ پر بات کرنا. اور اگر یہ سیاست ہے تو پھر وہ واقعہ کربلا وہ کیوں پیش آیا؟ کیوں حضرت امام حسین علیہ السلام نے یزید کی بیعت کرنے سے انکار کیا، یزید کو خلیفہ ماننے سے انکار کیا، اور اپنے مطلب کہ آل نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جانوں کی قربانی دے دی، لیکن یزید کی بیعت نہیں کی ہے. یزید کے سامنے کھڑے ہو گئے، اپنے سر کٹا لیے، لیکن جھکے نہیں. تو وہ سارا واقعہ کیوں پیش آیا؟ کیا تبلیغی جماعت کا کام صرف اتنا ہے کہ نماز، روزہ، حج اس کی تلقین کریں؟ جب تبلیغی جماعت کی بات آتی ہے تو ہمارے ذہن میں تو یہی آتا ہے کہ انہوں نے ہمیں دین سکھانا ہے، ان سے ہم نے دین سیکھنا ہے، ٹھیک ہے، یہ ہمیں دین کی تلقین کریں گے. لیکن ہمارا دین تو یہ بھی کہتا ہے نا، امر بالمعروف پر چلنے کی تلقین کرتا ہے. ہمارا دین ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا ہے کہ آپ ظالم کا ظلم برداشت کرو، بلکہ ظالم کے سامنے آپ کھڑے ہو. یہ ہمارا دین ہی ہمیں اس چیز کا کہتا ہے. ہمارا دین ہمیں یہی کہتا ہے نا کہ مظلوموں کا آپ نے دفاع کرنا ہے. آپ نے ظلم ہوتا دیکھیں تو خاموش نہیں رہنا، کیونکہ خاموش رہنے والوں پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آتا ہے. تو پھر کیوں مولانا طارق جمیل صاحب کے ساتھ یہ ناانصافی، یہ ظلم کیا گیا، ان کو اس طرح رلایا گیا، ان کو تکلیف دی گئی، صرف اور صرف یزیدوں کے کہنے پر، ملک کے اندر مسلط مافیاز کے کہنے پر، چوروں کے کہنے پر، کہ وہ چور، وہ مافیاز، وہ یزید جو ایک لمبے عرصے سے ملک کے اندر فسطائیت مچا رہے ہیں، ظلم و جبر کی انتہا کر دی ہے. عدالتوں میں انصاف نہیں ہے، عدالتوں سے مائر ہوتی ہوئی نکل رہی ہوتی ہیں، انصاف نہیں ملتا ہے، نا انصافیاں ہیں. ہر طرف ایک فرعون جنم لے رہا ہے، ہر طرف ایک فرعون ہے، ہر طرف ایک یزید ہے، ہر شخص اپنے اپنے حصے کا ظلم کر رہا ہے. تو وہاں پہ کیا ہمارے علماء کا کام نہیں بنتا تھا کہ اصلاح کریں، معاشرے کی اصلاح کریں؟ کس طرح؟ سب سے پہلے تو اسلام کی جو بنیاد ہے عدل و انصاف کا نظام، اس نظام کے لیے لڑیں، کھڑے ہوں. کیا ان کا یہ کام نہیں بنتا تھا؟ الٹا جس بندہ نے یہ بات کی ہے، جس پہلے شخص نے یہ بات کی ہے، جس پہلے ہمارے بہت ہی قابل احترام مہذب ہمارے مولانا طارق جمیل صاحب نے یہ بات کی ہے، تو ان کو تبلیغی جماعت سے نکال دیا، ان کے اجتماعات پہ پابندی لگا دی. کیا یہ منافقت نہیں ہے؟ کہ مطلب اس طرح آپ کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ لوگوں کو کیا پیغام آپ دینا چاہ رہے ہیں کہ اپنے حق کے لیے کھڑے نہیں ہونا، ظالم کو ظلم کرنے دینا، مظلوم کا دفاع نہیں کرنا، جتنا ظلم ہو، جتنی ناانصافی ہو، خاموش رہ کے تماشائی بنے رہنا ہے، اور ظالم کا ہاتھ کبھی نہیں پکڑنا، ظالم کو کبھی نہیں روکنا. لیکن ہاں، جو ظالم کہے اس چیز کی بیعت کر لینی ہے، اس چیز کو ایکسیپٹ کر لینا ہے. مجھے تو یہی سمجھ میں آیا ہے، اب میں اس چیز کو اور کیا سمجھوں. اب تک کے لیے اتنا ہی. پاکستان زندہ باد. عمران خان زندہ باد.